دولت پہ گدا سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، حاضر ہے تر دولت پہ گدا سرکار توجہ فرمائے، سرکار محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، میں کب پہنچایا، میں کب آنے کے قابل تھا، رحمت نے یہاں تک پہنچایا، سرکار پہ تن من جان فدا، سرکار پہ تن من جان فدا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، میرا رنگ بھی نہیں میرا روپ بھی نہیں، مینو یار بنا ڈنگ بھی نہیں، میرا عشق بھی رومی ورگ نہیں، میری جان ورگی تو نہیں، میں کب آنے کے قابل تھا، رحمت نے یہاں تک پہنچایا، سرکار پہ تن من جان فدا، سرکار پہ تن من جان فدا، سرکار ستم اپنی جان پر، اور قرآن سے جاؤں گا سن کر، مجرم بلائے آئے جاؤں کہاں گواہ، حرت ہو کب یہ شان کریموں کے در کی ہے، میں کر کے ستم اپنی جان پر، قرآن سے جاؤں کا سن کر، آیا ہوں بہت شرمندہ سا، آیا بہت شرمندہ سا، سرکار توجہ فرمائے، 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 آنسو آنسو ہے فریادی اور عرض کرم ہچکی ہچکی، آنسو آنسو ہے فریادی اور عرض کرم ہچکی ہچکی، اور دھڑکن دھڑکن دیتی ہے صدا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے،
سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے وہ کہتے نہ کرتے وہ کرتے نہ کرتے اے کاش وہ سن لیتے مجھ سے میرا افسانہ کیونکہ ہر آرزو پر آیا سب حسرتیں پوری ہو بس وہ کان ذرا دھر کر سن لے میرا افسانہ سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے ہاں سرکار توجہ فرمائے توجہ کیا ہے توجہ کیا ہے مفتی خلیفہ برکاتی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ توجہ ان کرم پرور نگاہوں کی جو ہو جائے میرا ایمان سنور جائے میں ایمان سے سنور جاؤں سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے توجہ کیا ہے توجہ کیا ہے کوئی فاروق سے پوچھے کہ کسے آتا ہے دل کی دنیا کو نظر سے تہو والا کرنا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے ہاں سرکار دل سے کہہ دو میں کہہ رہا ہوں آپ سے دل سے کیوں میں سمجھتا ہوں کہ جس پر توجہ ہو جائے نا جس پر حضور کی توجہ ہو گئی پھر وہ بے نمازی نہیں رہ سکتے جس پر توجہ ہو ہمیں ہمارے اندر بھی کمی کمی اور ان کی عطاؤں میں ہو نہیں سکتا کمی اور ان کی عطاؤں میں ہو نہیں سکتا عبید ہم نے طلب میں تیری کمی دیکھی دل سے پکار واللہ سن لیں گے فریاد کو پہنچیں گے اتنا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے توجہ سے کہتے ہیں دل سے کہہ دیں قسم خدا کی توجہ ہو گئی بیڑا پار سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے تیری ایک نظر ہو ایک نظر کا سوال ہے سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے ایک مہگی نگی پوری امت ساری دنیا ساری ایک مہگی نگی پوری امت ساری دنیا ساری خلقت تکی ہے رستہ رحمت کا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے عراق شام فلسطین برما کہاں کہاں کا نام لوں مسلمان ظلم ہو رہا ہے کوئی سامنے نہیں آ رہا اے خاصا خاصان رسل وقت دعا ہے امت نے تیری کہ عجب وقت پڑا ہے جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے پردیس میں وہ آج
قریب الغربا ہے ہم نیک ہیں یا بد ہیں آخر ہیں تمہارے نسبت بہت اچھی ہے اگر حال برا ہے ایک میگی نگی پوری امت ساری دنیا ساری خلقت تکتی گئے رستہ رحمت کا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ